बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन में आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम पेश खिदमत है करंट अफेयर स्पेशल, और इस वक्त मैं मौजूद हूँ गिलगित बल्तिस्तान में। कोशिश करेंगे कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के मामलात, टूरिस्ट की जो एक्सपेक्टेशन है उन पर बात की जा सके। हालिया बजट में जो कुछ बजट पेश किया गया वो भी आपके सामने रखें, और 5 साल जो प्रोग्राम है गिलगित बल्तिस्तान के लिए वज़ीर आज़म की तरफ से डेवलपमेंट प्रोग्राम, उस पर भी बात कर सकें। और उसके साथ साथ सबसे अहम जो है तो इस वक्त कोविड जो तीसरी लहर हम देख रहे हैं उसमें गिलगित बल्तिस्तान की इंतजामिया की तरफ से आपके लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं, और इस वक्त टूरिज्म जिस तरीके से ओपन है गिलगित बल्तिस्तान में उसमें क्या इकदाम किए जा रहे हैं, इन तमाम तर मामला पे हम बात करेंगे। और खुसूसी तौर पर बलदियाती इलेक्शन क्या होने जा रहे हैं, नहीं होने जा रहे, और क्योंकि बजट सामने आ गया है उसमें बहुत सी चीज़ें जो डिस्कस करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे खालिद खुर्शीद साहब जो कि वज़ीर आला हैं गिलगित बल्तिस्तान। खालिद खुर्शीद साहब के बारे में वज़ीर आज़म के जो अल्फाज थे मैं दोहराना नहीं चाहूँगा, लेकिन उन्होंने कहा मेरी सिलेक्शन जो है वो बहुत ही बेहतरीन सिलेक्शन है। और उसके बाद अब तो आवाम के लिए बजट भी इन्होंने दिया है। अब ये देखना होगा आवाम, गिलगित बल्तिस्तान के आवाम ने, कि खालिद खुर्शीद साहब और उनकी टीम अपने आने वाले 4-5 साल के लिए क्या करते हैं। गुज़श्ता 6 माह गुजर चुके हैं। कानून साजी क्या हुई है, अभी बजट में क्या चीज़ें आई हैं, इस पर हम बात करेंगे। खालिद खुर्शीद साहब बहुत शुक्रिया आपका, अपने वक्त दिया। सबसे पहला ये क्वेश्चन होगा कि हालिया बजट जो पेश किया उस बजट में ऐसी क्या चीज़ें हैं जो इससे पहले नहीं रही, यानी तहरीक इंसाफ का ये पहला बजट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। जैसा कि आपने कहा, प्राइम मिनिस्टर साहब की खुसूसी तवज्जो है गिलगित बल्तिस्तान के साथ, और यही वजह थी मैं समझता हूँ कि हमें कोई मुश्किल पेश नहीं आई जब भी हमने अपने मसाइल प्राइम मिनिस्टर साहब से बयान किए, और हमें उधर ही फैसले भी मिले, सपोर्ट भी मिली और फंड्स भी मिले। सबसे पहले तो आपको वॉल्यूम का पता होगा कि ये पहली दफ़ा गिलगित बल्तिस्तान का बजट जो है वो 1 खरब 5 अरब का बजट इस दफ़ा हमने असेंबली में पेश किया। ये 54% इंक्रीज़ है लास्ट ईयर के बजट से, और ये प्राइम मिनिस्टर साहब की मेहरबानी थी और जो उनकी तवज्जो थी इस इलाके के साथ। जो स्पेशल हमने किया इस बजट के साथ वो 51 बिलियन हमारा नॉन डेवलपमेंट रेगुलर है, और बाकी जो हमारा बजट है वो डेवलपमेंट में एडीपी में, पीएसडीपी में, फिर कुछ हमारी मिनिस्ट्रीज की तरफ से दीगर उनका जो डेवलपमेंट बजट 6 अरब के करीब उधर स्पेंड हो रहा है। हमारी फर्स्ट टाइम सब्सिडी प्राइम मिनिस्टर साहब ने 6 अरब से बढ़ा के 8 अरब कर दी हुई है। तो ये सारा जो मिला के 105 अरब रुपए का हमारा बजट है। हमारे पास जो पहली प्रायोरिटी थी, जो सेक्टर था, वो हेल्थ है, और मैं कुछ आपको अदाद शुमार बताऊंगा गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से। 10 अजला में किसी भी ज़िले में आईसीयू नहीं है, इंटेंस केयर यूनिट गिलगित बल्तिस्तान के हेल्थ सेक्टर में नहीं है। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हमें हेल्थ सेक्टर किस हालत में मिले। सही। अच्छा, उसके बाद जो एक होता है हेल्थ, आपने जब हॉस्पिटल्स बनाना, और फिर दूसरी जो सबसे इम्पोर्टेंट है कि हॉस्पिटल्स आप बनाते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाते हैं, उसमें आपने सर्विसेज स्टार्ट करनी। आप सर्विसेज देने के लिए जो सबसे पहली चीज़, आपके पास डॉक्टर्स हों, आपके पास फिर नर्सेज हों, 4 ईयर्स का जो कोर्स किया हो, LHVs हों, और टेक्निकल स्टाफ हो। तो मैं आपको सिर्फ जो जनरल नर्सेज की फिगर बताऊं कि जीबी के अंदर 75 का नंबर है, वो नर्सेज हमें मिली थी पूरे सूबे के लिए, 10 जिलों के लिए। अब 75, आप किसी अच्छे हॉस्पिटल में जाएं तो इससे बड़ी फिगर एक हॉस्पिटल के अंदर होती। अच्छा, 10 अजला में से 6 अजला में ओटी रन नहीं होता, और फिर अभी एक जो 4 थे उसमें से भी एक जिला डिस्ट्रिक्ट है जिसमें अभी ओटी ऑपरेशनल हुआ है। तो ये हमारे पास हेल्थ केयर सिस्टम था। अच्छा, हमने अब हेल्थ केयर सिस्टम में क्या किया ये मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर साहब के डायरेक्टिव थे कि एक तो हमने अपना जो हेल्थ की जो सर्विसेज थी वो स्टार्ट करनी, वो बेहतर करनी, और सिस्टम के अंदर हम लोगों ने इस पूरे बजट में इन्वेस्टमेंट की जो आपको हर सेक्टर में नजर आ जाएंगे इंशाल्लाह। सबसे पहले यहाँ पे आपको पता है कि प्राइवेट सेक्टर नहीं है, लोगों का इंहिसार गवर्नमेंट जॉब्स के ऊपर है,
टूरिज्म पिछले 2 साल से कोरोना में की वजह से और उससे पहले भी मुख्तलिफ जो इंटरनेशनल और लोकल हालात की वजह से टूरिज्म का इतना ज़्यादा फ्लो नहीं था, लेकिन लोकल टूरिज्म ने काफ़ी मार्केट को उठाया था, लेकिन स्टिल लोगों की इतनी अर्निंग नहीं थी, जिसकी वजह से आप अगर मल्टी डायमेंशनल आप फिगर्स ले लें तो कई ज़िलों में ये 90% तक पहुँचा। तो अच्छा, ये जो आपने बात की सर, बड़ी पैथेटिक सिचुएशन है। अगर हम देखें तो गिलगित बल्तिस्तान 27,000 मुरबा किलोमीटर फैला हुआ है, 10 मुरबा मील, ये मुरबा मील 72,000 मुरबा किलोमीटर, यानी बहुत बड़ा, अगर हम ओवरऑल केपी के बराबर है। तो उस समय जिस तरह आपने बताया कि केपी के बराबर है, और फिर यहाँ पे नर्सिस की तादाद सिर्फ 75 है, और फिर एक भी डिस्ट्रिक्ट में अगर आईसीयू भी नहीं है, और फिर ये सारा का सारा जो है आपने देखा होगा कि ये सारा जो जितने मरीज थे, जितना इनका जो मैक्सिमम जो है वो इस्लामाबाद या रावलपिंडी की तरफ ही शायद झुका होगा, या सिंध की तरफ, कराची की तरफ जाते होंगे। अब सूरत क्या है, और ये कब तक, यानी आवाम तो शायद यही समझती है कि ये कहा जाता है, हर हुकूमत आती है कहती है, अब तहरीक इंसाफ की हुकूमत और आपकी क़यादत में कब तक आवाम को ये रिलीफ मिलेगा कि वो उनको एटलीस्ट जो है बाहर नहीं जाना पड़ेगा? जी, मैं बता रहा था हेल्थ में जो हमने इन्वेस्टमेंट की है, नंबर 1 हमारे टेन्योर में 6 महीने में एक दफ़ा हम लोगों ने डॉक्टर्स की सैलरी कैटेगराइज करके हमने बढ़ा दी है। सही। और फिर भी हमें प्रॉब्लम आ रही है डॉक्टर्स को, स्पेशली एनेस्थेटिस्ट को हायर करने में। अब हम उनकी सर्विस मजीद हाई कर रहे हैं, और इंशाअल्लाह ताला इस पैकेज के बाद हमारे तमाम डिस्ट्रिक्ट DHQ फर्स्ट फेज में DHQs में हम अपने डॉक्टर्स को हायर कर रहे हैं, जो 5-6 मेन कैटेगरीज हैं उसमें। उसके बाद स्पेशल एक पैकेज लेके आ रहे हैं जिसमें हर जिले के अंदर ICU सेंटर हम ओपन कर रहे हैं, जिससे हमारे जिले के हेडक्वार्टर्स के जो हॉस्पिटल्स हैं, DHQs हैं, वो रन हो जाएंगे। सेकंड जो है हम जो कर रहे हैं हेल्थ इंश्योरेंस। जब 6 महीने में जो मैंने एक चीज़ देखी कि जब लोगों की मेरे पास रसाई, जिस वक्त हम लोगों से मिलते थे, मैं मिलता था, तो लोगों के पास एक एप्लीकेशन होती थी जिसमें जो एक बड़ा चंक होता था कि उनका कोई अजीज प्यारा बीमार होता था और उनके पास इलाज के लिए पैसे नहीं। तो प्राइम मिनिस्टर साहब के डायरेक्टिव्स के ऊपर हमने अब पूरे गिलगित बल्तिस्तान का हेल्थ कवरेज स्टार्ट किया, जिसके ऊपर हर फैमिली को इंशाअल्लाह ताला 10 लाख रुपए तक का इलाज जो अपने इम्प्लीमेंट हो जाएगा ना? जी, हमने बजट कर दिया। सही, ठीक है। अब वो उसकी पॉलिसी बनानी है, और हमने जो इंश्योरेंस है उसको प्रोवाइडर, उसको हमने हायर करना है। स्टाफ की हायरिंग, हमारे पास इस वक्त तकरीबन 4000 के करीब जो मुलाजमीन है, हेल्थ की पोस्टें हैं जो PC4 की हैं, वो मिसिंग है। सही। और मजे की बात ये मैं जरूर बताना चाहूँगा कि आज से पहले जो PMLN और PP की गवर्नमेंट थी, उनके दौर में मुलाजमतें बढ़ी हैं, लेकिन उन्होंने फोकस जो किया वो क्लास 4 को किया। इसी वजह से टीचर्स कोई हमारे पास PC4 2004 का पेंडिंग है, नर्सेज 75 पूरे सुबह, तो वो क्लास 4 का उनका इंटरेस्ट था। उन्होंने पॉलिटिक्स करनी थी, 470 रनिंग कंटिजेंसी के मुलाजमीन भर्ती करते थे, फिर पीछे जाते थे, वो जो सीटें मिलती थी वो इस कैटेगरी में मांगते थे, इनको पक्का करते थे। सही। अब हमारा जो मेन टारगेट है वो जो ये हमारा टेक्निकल स्टाफ है जो मिसिंग है, हम इसको पूरा कर रहे हैं, और हम अपने बजट से शुरू में इन्वेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि हमारी जो है फाइनेंशियल कंकरेंस ऑफ मिलती है। अगर हमने किसी भी कोई एक सिंगल सीट भी क्रिएट करनी, एम्प्लॉयमेंट करनी हो, वो भी इंशाल्लाह ताला प्राइम मिनिस्टर के डायरेक्टिव्स हैं। तो जब तक वो हमारी स्पेस खत्म नहीं होती, हमने इसी साल अपने बजट से ये रखा हुआ है कि हम ये पूरा स्टाफ हायर करेंगे। तो डॉक्टर्स को हम हायर करें, ICUs रन कर रहे हैं, हम एम्बुलेंसेज ले रहे हैं, हम हेल्थ इंश्योरेंस दे रहे हैं, प्लस जो एक चीज थी जब मैं इधर आया तो हमारे यहाँ हेल्थ डिपार्टमेंट में मैंने एक चीज नोट की कि जो FCPS पार्ट 1 करता था डॉक्टर, उसको यहाँ से रिलीव नहीं किया जाता ताकि वो जाके स्पेशलाइजेशन करे। सही। और वो भी हमारे जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज होते थे, और आपको पता अब एक्ट आ गया हुआ है जिसमें हर प्रोविंसेस का अपना स्टूडेंट इतना होता है कि वो बाहर के स्टूडेंट्स को इतनी स्लॉट्स नहीं दे सकते जहाँ पे वो प्रैक्टिस कर सके। तो और हमारे लिए हमारे पास मेडिकल कॉलेज नहीं था, तो हमने जो डिसीजन लिया वो ये लिया है कि हम अपने डॉक्टर्स के ऊपर जिन्होंने पार्ट 1 किया हुआ, बेशक वो हमारे गवर्नमेंट जॉब पे हो या ना हो, जिसने पार्ट 1 किया हुआ हम उसके ऊपर इन्वेस्ट कर रहे हैं।
हम उनको पेड स्लॉट्स दे रहे हैं गवर्नमेंट की तरफ से, और बेहतरीन इंस्टीट्यूशंस में वो जॉब करेंगे ताकि वो जीबी के जो डॉक्टर्स हैं, और वो फिर हमारा एक अच्छा रेशियो होगा, वो वापस मुड़ के आएंगे और उस हद तक हम इंशाल्लाह ताला अपने हॉस्पिटल्स को ठीक करेंगे। मेडिकल कॉलेज इधर बन रहा है सही। और ऑलरेडी हम मिड वे में हैं कि हम यहाँ पे हाउस जॉब की ट्रेनिंग्स और FCPS की जो पीजीशिप होती है 5 years की, वो ट्रेनिंग्स जो टीचिंग है यानी उसको हम स्टार्ट करेंगे, तो हमारा पूरा इंशाल्लाह ताला हेल्थ सिस्टम जो है वो रिवैम्प होगा। सही है। और हमारे यहाँ पे जो डिस्ट्रिक्ट है वो बहुत बड़े उनका एरिया है। आप देखें एरिया जो है 72,000 स्क्वायर किलोमीटर है, रकबा KP के बराबर है, आबादी 5% है, तो वो डिस्टेंस बहुत ज्यादा बढ़ता है। तो इसके लिए हमें एक बहुत इंतहाई बेहतरीन एम्बुलेंस सर्विस की जरूरत है, और हमने ये फैसला किया कि हेल्थ डिपार्टमेंट से हम सारे एम्बुलेंसेज उठाएंगे और एक अलग या रेस्क्यू 1122 के उसके साथ हम कर देंगे। एम्बुलेंसेज को सिस्टम को हम बेहतर करेंगे ताकि कोई भी पेशेंट किसी भी टाइम पे फर्स्ट एड उसको उधर उसके गांव में मिले और उसका एक्सेस हो DH के लिए। तो ये सिस्टम हमने डिजाइन किया और सारा हमने हेल्थ के ऊपर ये इन्वेस्ट किया। अच्छा, हम इसके बाद तालीम पे जरूर बात करेंगे, लेकिन अगर हम टूरिज्म की बात करें तो उसमें कुछ हमने ये भी देखा कि जो टूरिस्ट होते हैं उनको मसाइल दरपेश आते हैं ड्यूरिंग विजिट, यानी अगर हम KKH की बात करें तो वहाँ पर हेल्थ के हवाले से कोई क्या इस तरह की कोई फैसिलिटी है? जैसे कि मोटरवे पे मौजूद है, फौरन उसको रेस्क्यू किया जाता है, तो क्या इस तरह की भी कोई फैसिलिटी इंट्रोड्यूस करवाई जाएगी? रेस्क्यू ऑपरेशन जो है हमारी मेन प्रायोरिटी है, क्योंकि हमें इधर कई किस्म के इधर ऐसे इवेंट्स हो जाते हैं, कई डिजास्टर नेचुरल कैलामिटीज होती हैं, जिसकी वजह से हमें कई जगहों पे रेस्क्यू ऑपरेशन करना पड़ता है और हमारी इतनी कैपेसिटी नहीं है। हमें इसमें एयर सपोर्ट भी चाहिए, हमें इसमें ऑन रोड स्टाफ चाहिए जिनके पास व्हीकल्स हों और जो ट्रेंड हों, जो जहाँ पे अगर रोड एक्सीडेंट हुआ या कोई कहीं इस तरह की चीज़ होगी, तो ये जो एम्बुलेंस का बेसिकली नेटवर्क है ये इसी को कैटर करेगा। और हमारा इस साल क्योंकि हम सारा कुछ इस पर कवर नहीं कर सकते, तो जो एयर सपोर्ट है तो रेस्क्यू के जो हाई एल्टीट्यूड मिशन, अब कई हमारे पास माउंटेनियर्स आएंगे जो बड़ी ऊंचाई में उनके साथ कोई इस तरह का इवेंट हो सकता है जिसको हमने रेस्क्यू करना होता है, तो वो सपोर्ट भी इंशाल्लाह ताला गिलगित बल्तिस्तान की गवर्नमेंट बिल्कुल इरादा रखती है और वो आने वाले 1-2 साल में इसको हम पूरा कंप्लीट डिपार्टमेंट बनाएंगे। हमने लास्ट ईयर इसी साल ट्रैवल्सिंग करवाई थी देवसाई में, स्की ट्रैवल्सिंग, तो जो टीम हमने मंगाई हुई थी वो एक्सपर्ट्स हैं रेस्क्यू मिशंस के ऊपर, और हमारा उनके साथ एक एग्रीमेंट भी हमारी बात हो गई हुई है इस पर, हमारी हम एग्री हैं कि इंशाल्लाह ताला जो हमारे कुछ इंडिविजुअल्स हैं वो जाएंगे और इसके ऊपर रेस्क्यू जो मिशन ऑपरेशन है वो उसको सीखेंगे, मास्टर ट्रेनर्स बनेंगे और फिर इधर आके हमारे स्टाफ को ट्रेन करेंगे। अच्छा खालिद साहब, इसमें अगर हम ये देखें कि टूरिज्म सबसे मेन पोटेंशियल है गिलगित बल्तिस्तान की, जब भी गिलगित बल्तिस्तान का नाम आता है तो जाहिर है टूरिज्म की बात की जाती है, और वज़ीर-ए-आज़म कई बार कहते हैं, गुज़िश्ता रोज़ भी उन्होंने पाकिस्तान में टूरिज्म की बात की, उन्होंने कहा स्विट्ज़रलैंड से भी खूबसूरत तरीन एरियाज है हमारे पास। वफाकी वज़ीर की भी हमने बात की कि असद उमर साहब आए, उन्होंने भी गिलगित बल्तिस्तान में आने के लिए आवाम को दावत भी दी, और आप भी इस पर काम कर रहे हैं। तो एक तो वज़ीर-ए-आज़म का विजन, दूसरा आपकी जमात पे इसमें बहुत काम करी, इन्वेस्टमेंट कर रही है। हालिया बजट में टूरिज्म पे किस तरह की इन्वेस्टमेंट की जा रही है? और अगर हम ओवरऑल देखें तो गिलगित बल्तिस्तान में जो आबादी है उस लिहाज से अगर टूरिज्म को सिर्फ प्रमोट किया जाए तो बेरोजगारी का तो न सिर्फ खात्मा होगा बल्कि गिलगित बल्तिस्तान में तो रोजगार के मौके भी आ सकते हैं। जी, टूरिज्म में जो प्रोजेक्ट हम लेके आए ये बड़ा बेहतरीन और ज़बरदस्त है, मुझे बड़ी खुशी हो रही है ये बताते हुए। और ये जब भी हम मीटिंग में होते थे तो प्राइम मिनिस्टर हमेशा मुझे ये कहते थे कि आपने ये काम लाजमी कर। सही, हमारा जो टूरिज्म है, आप अगर पिछले तमाम हमारे बजट को उठा के देखें, हमारी जितनी भी गवर्नमेंट पिछली गुजरी उनकी पॉलिसीज, तो टूरिज्म के ऊपर कोई फोकस इतना नहीं था। ये एक्चुअली जो लोग इधर आ रहे हैं वो ड्राइव कर रहे हैं कि हम लोग होटल्स बनाए, गेस्ट हाउसेस बनाए और जो मिसिंग फैसिलिटीज हैं उसको कवर करें। तो बेसिकली ये लोग हैं जो गवर्नमेंट को ड्राइव कर रहे हैं टूरिज्म के ऊपर के इन्वेस्टमेंट। अब यहाँ पर जो सबसे बड़ा एक फियर है, और जो लोग आ रहे हैं वो इस यहाँ के अल्लाह ने खूबसूरत इतना बनाया गिलगित बल्तिस्तान को, यहाँ के आप वैलीज जाके देख लें, कराकोरम रेंज में आप हुंजा की तरफ जाएं, शिगर की तरफ जाएं,
ہملائن رینج میں آپ استور کی طرف جائیں، گزر جائیں، ہندو کش رینج، کولڈ ڈیزرٹ دیکھ لیں، آپ کو گرین پاسچر دیوسائی جیسے کالا پانی جیسی یا راما جیسی خوبصورت گرینری ملے گی. شگر میں آپ یا ڈانچے میں آپ چلے جائیں گے، آپ کو ہائی الٹیٹیوڈ ماؤنٹینس ملیں گے، گلیشیئرز آپ کو ہنزم ہے. تو یہ خطہ ایسا ہے کہ لوگ اس کی خوبصورتی اور اس کی ولڈرنس مطلب لوگوں کو اٹریکٹ کرتی وہ آتے ہیں. ہم نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے وہ یہ کرنا کہ اس نیچرل ریسورس کو اس کو ہم نے پروٹیکٹ کرنا ہے. اور جو ہمارے سٹیز اور جو گاؤں ٹاؤنز ہیں قصبے ان کی جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اس کو ہم نے پلان کرنا ہے. صحیح ٹھیک ہو. یہ سب سے بڑا اس وقت چیلنج ہے ان پلانڈ ڈیولپمنٹ کا. اور جو اب ہم محسوس کر رہے ہیں گلگت کے اندر، سکردو کے اندر، دیامت جو ہمارے بڑے بڑے شہر ہیں، اس کے علاوہ اسٹور کے اندر یا گزر کے اندر، ہیونزا کے اندر آپ اگر KKH کے اوپر جائیں گے تو تمام کنسٹرکشن KKH کے اوپر آئی ہے. تو ہم اس دفعہ 3.5 بلین کا جو ایک کنسلٹنسی لے کے ہیں جو کہ ماسٹر پلان ہوگا، ٹاؤن پلان ہوگا، اور جس کے ساتھ ٹورسٹ کنسلٹنٹ ہوگا اور انوائرمنٹ کنسلٹنٹ ہوگا جو ہمارے ایک ایک گاؤں کا، ایک ایک قصبے کی ماسٹر پلاننگ، ٹاؤن پلاننگ کرے گا کہ ہمیں نئی آبادیاں کیسی بنانی ہے، ایگزسٹنگ آبادیوں کے ساتھ ہم نے کیا کرنا ہے، اور کس طریقے سے ہمارا جو جنگل ہے، گرین پاسچر ہے، گلیشیئرز ہے، ان کو ہم نے کیسے پروٹیکٹ کرنا ہے. تو یہ ہم لے کے آ رہے ہیں ٹوریزم پوائنٹ آف ویو کے ساتھ کہ ہم اس وقت اپنی ڈیولپمنٹ کو پلان کریں اور آنے والے 50-60 سال کو بھی ڈیزائن کر کے رکھ دیں، اور اس طریقے سے ڈیزائن کر کے رکھ دیں کہ اللہ نے جو یہ خطہ جو خوبصورتی عطا کی ہے اس کو ہم ڈیمیج نہ کریں بلکہ اس کو پروٹیکٹ کریں. اور اوور دا ایئرز جتنا پچھلے کئی سالوں میں جنگل کو نقصان ہو، اس کے گلیشیئرز کو نقصان ہوا یا گرین پاسچرز کو جو بھی نقصان ہوا، اس کے اوپر بھی ہم کوئی اسٹریٹجی لے کے آئیں کہ ان سب کو ہم پروٹیکٹ کریں. تو ہمارا سب سے پہلا مشن اس کے اندر یہ. دوسرا اگر آپ کمپیئر کریں سوئٹزرلینڈ کے ساتھ، ہم تو وہاں پر اور جی بی کے اندر خوبصورت جی بی ہے لیکن وہ ریونیوز کما رہا. وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس اگر آپ اس وقت چیک کر لیں اب پورے جی بی میں تو آپ کو 5 اسٹار ہوٹل کوئی نہیں ملے گا، 4 اسٹار ہوٹل نہیں ہے. 3 اسٹار ہوٹل میرے خیال میں اگر آپ اس وقت اسٹڈی کر لیں تو ہارڈلی کو 60 یا 70 رومس ہے، جبکہ صرف سوئٹزرلینڈ میں 1,40,000 کمرے. تو یہ کچھ ڈفرینسز ہیں جن کی وجہ سے ان کا 80 بلین کا ریونیو ہے اور ہمارے پاس اس وقت ہم مطلب کوئی اس میں کوئی خاطر خواہ ہماری کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. یہ کچھ اسٹریٹجیز ہے. اور پھر ہم ہوم اسٹے کا ایک پروڈکٹ لے کے آ رہے ہیں جس سے نہ صرف ان امپلائمنٹ میں کمی ہوگی بلکہ ٹورسٹ کو ایک اپرچونٹی ملے گی کہ وہ لوگوں کے ساتھ بیٹھے. اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ جب آپ ٹورزم کی بات کرتے ہیں تو یہ خالی ہوٹلنگ نہیں ہے کہ آپ اچھے ہوٹل میں جائیں اور ادھر رہیں. یہ نئے کلچر کو جاننا، اس کلچر کو دیکھنا، نئے کھانے کھانا اور لوگوں سے ملنا، نئی ثقافت کو دیکھنا، نئے ایریا کو دیکھنا، تو یہ سب ٹورزم کا پارٹ ہے. تو یہ ایک نیا ٹورزم ڈیولپ ہوگا کہ جو ہم نے ڈیزائن کیا ہوا ہے ہوم اسٹے کا، بڑا بہترین پروڈکٹ ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. یہ اسی سال ہم نے اس کو بھی بجٹ کیا ٹورزم کے اوپر. یہ ہم اسٹارٹ کر رہے ہیں کچھ ٹورسٹ ڈیسٹینیشن میں جس کے بعد لوگوں کو ایک تو جاب بھی ملے گی اور ایک اچھا ریونیو بھی ملے گا. اور جو آنے والے ٹورسٹ ہیں ان کو لوکل کمیونٹی کے اندر کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ جس طرح کا گلگت بلتستان خوبصورت ہے اسی طرح کے یہاں کے لوگ بھی خوبصورت ہیں. اور جتنے بھی ٹورسٹ آتے ہیں وہ ہمیشہ جس طرح یہاں کے پہاڑ یا ندی نالے ان کی تعریف کرتے ہیں اسی طرح یہاں کے لوگوں کی بھی تعریف کرتے ہیں. تو ان کو ایک اپرچونٹی ملے گی کہ یہاں کے کلچر کو دیکھیں گے اور لوگوں کے ساتھ رہیں گے. یہ ایک ایکسائٹنگ ہمارا ایک پروجیکٹ ہے. بالکل. ایک تو ہم نے دیکھا کہ ظاہر کووڈ کے 19 کے بعد یہ انڈسٹری جو ہے بری طرح سے جو ہے متاثر بھی ہوئی ہے. اب آنے والے دنوں میں ڈیفینیٹلی آپ نے اس میں بجٹ میں بھی اور باقی جو چیزیں ہیں. دوسرا جو اہم ایشو ہے وہ گلگت بلتستان کی عوام کا، وہ ہم ایک دیکھ رہے ہیں کہ لوڈ شیڈنگ سردیوں میں بہت بڑھ جاتی ہے. سیوریج کا نظام بھی اگر ہم دیکھیں تو وہ بھی کافی حد تک یہاں پہ پانی کا ایک بڑا ایشو ہے، صاف پینے کا پانی کا مسئلہ بھی ہے. انٹرنیٹ کی فیسلٹی بھی جو اسپیشلی اگر ہم بات کریں اسٹوڈنٹ کو بڑے درپیش چیلنجز رہے ہیں گزشتہ کووڈ 19 کے دوران، جب ان کو ہر چیز آن لائن، ایگزام بھی آن لائن دینا تھا. یہ ساری صورتحال وہ ہیں کہ جو بیسک چیزیں ہیں، یعنی اگر لوڈ شیڈنگ کا معاملہ حل ہو جائے یا انٹرنیٹ کی فیسلٹی ہو
اور اس طرح سیوریج کا نظام اور صاف پینے کا پانی، اور پھر اپنے ہیلتھ کے اوپر آپ نے جیسا بتایا کہ بہت بڑا کام ہو رہا ہے، ایجوکیشن پہ ہم بات کریں گے. یہ جو صورتحال ہے جو بہت ہی بیسک ہے، اس پر آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بجٹ میں کیا رکھا گیا اور کب تک ان تمام ایشوز کو جو ہے وہ سالو کر لیا جائے گا؟ اب آپ نے بہت زبردست سوال کیا. اب آپ یہ بتائیں کہ جس خطے میں 40,000 میگا واٹ کی بجلی کی کیپیسٹی اور پروڈکشن کی، وہاں سردیوں میں 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، جہاں سے پانی پورے ملک کو جاتا ہے، جو صاف گلیشیئر اور چشموں کا پانی ہے، وہ اب جو آج میں نے ایک سروے کی رپورٹ میرے پاس آئی ہے جو ہم سٹارٹ کروا رہے تھے، کہ جتنا بھی ادھر جو پانی مل رہا ہے لوگوں کو کنٹمنیٹڈ ہے، میں کیا بتاؤں کس پوزیشن پہ، اور ہم اس کے اوپر اب ایک نئی پوری اسٹریٹجی لے کے آتے ہیں. تو آپ اندازہ کریں کہ جو ایک نیچرل ریسورس ہمارے پاس ہے، وہی پچھلی حکومت اس کو یوٹیلائز نہیں کر سکی اور اس کو ایک بہت سنگین مسئلہ بنا کے ہمیں پیش کیا. تو یہ پہلے 6 مہینے تھے ہم انہی کو ہی مطلب ان کے دھرنے اور ان کے جو جتنے مسائل تھے اس کو کوپ کر رہے تھے. اور پھر پرائم منسٹر صاحب نے جو میں انتہائی شکریہ ادا کروں گا کہ جو ہمیں ایک میگا ڈیولپمنٹ پیکیج ہے جس کے اندر تقریباً 200 میگا واٹ کی بجلی کی ہم پروڈکشن لے کے آ رہے ہیں، صحیح، جس سے ہماری لوڈ شیڈنگ انشاءاللہ تعالیٰ بہت حد تک کم ہوگی. ہم نے اپنے بجٹ میں اگین میں جیسے ہیلتھ میں سسٹم کے اندر انویسٹمنٹ کی بات کر رہا تھا، صحیح، یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارا اس وقت یونٹ ریٹ بہت کم ہے انتہائی گلگت بلتستان میں سستے بجلی. اس کے باوجود جو بجلی ہم پروڈیوس کرتے ہیں سردیوں میں تقریباً 70-75 میگا واٹ اور گرمیوں میں یہ 135 میگا واٹ تک جاتی ہے. تو اس کی جو ایکچوئل جو صارف کو بجلی جاتی ہے وہ تقریباً 2.5 سے 3 ارب روپے، اور جو ہم ریونیو کما رہے ہوتے ہیں تقریباً 30-40 کروڑ روپے. صحیح ہوگی. اب بلنگ کا نظام نہ ہونے کی وجہ سے ایک آرٹیفیشل لوڈ شیڈنگ صحیح ہے بہت ہائی ہو چکی ہے. چوری کا معاملہ زیادہ بڑھ گیا ہوگا. ایک تو وہ بھی ہے، اور دوسرا پھر استعمال میں بھی بالکل کسی قسم کا وہ خیال نہیں رکھا جائے گا کیونکہ آپ بل ہی نہیں کر رہے صارف کو، اور جب بل ہی نہیں آتا تو اس میں تو بجلی کا لحاظ ہی نہیں رکھا. تو یہ دو چیزیں تھیں. اور پھر لائن لاسز، باقی پورے ملک میں میرے خیال میں 20-25% ہے، ہمارے پاس کے جی بی میں جو 50 سے 60% لائن لاسز. تو ہم نے ایک جو سسٹم ری ویمپ کے اس پہ لے کے آ رہے ہیں، تقریباً 1.5 ارب روپے ہم نے ریگولر میں رکھا ہوا، پھر اس کے ساتھ اس کو سپورٹ کے لیے ایک پروجیکٹ بھی ڈیولپمنٹ میں لے کے آ رہے ہیں 1 بلین کا. صحیح. تو یہ ہم سٹارٹ کر رہے ہیں گلگت، سکردو اور بی این آر کے اندر، جس سے نہ صرف جو لائن لاسز ہیں جو بجلی کا ضیاع ہے وہ بھی گرے گا، اور اس کے بعد جب بل کسٹمر صارف کو بلنگ ہوگی تو وہ بھی بجلی انشاءاللہ تعالی اتنی ہی استعمال کرے گا جتنی اس کو ضرورت ہوگی. تو جو ایک آرٹیفیشل سردیوں میں گرمیوں میں جو 50 میگا واٹ کی ضرورت ہوتی ہے اگر گلگت سٹی میں، تو سردیوں میں یہ 100 میگا واٹ ہو جاتا ہے. تو یہ ایک دم کم ہو جائے گی، اور جس کی وجہ سے لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ کم ہوگا. اور دوسری چیز جو ہے کہ جی بی ڈیولپمنٹ پیکیج پرائم منسٹر صاحب نے جو اعلان کیا اس کے اوپر بہت تیزی سے کام ہو رہا ہے. اور اے ڈی پی کے اندر کچھ نئے پروجیکٹس آ رہے ہیں اور کچھ پرانے چل رہے تھے، ان کو ہم لوگوں نے فاسٹ ٹریک پہ چلایا. تو یہ تقریباً 40 میگا واٹ کی بجلی مزید انشاءاللہ تعالیٰ پیدا ہوگی. تو جو ہمارا پلان ہے، اور پھر اس سسٹم کے بعد ہمیں امید ہے کہ ہم اسی پاور ڈپارٹمنٹ جو اس وقت 4 ارب روپے کے لاس پہ جا رہا ہے، یہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہوگا. اور اگر ہمیں پروفٹ نہیں دے سکتا تو ایٹ لیسٹ گورنمنٹ کے اوپر بوجھ نہیں ہوگا. تو یہ 4 بلین روپیز بھی ہم لوگوں کے اوپر انویسٹ کر سکتے ہیں ہیلتھ یا ایجوکیشن کے اوپر. بالکل. خالد صاحب، جیسے ایک ہم یہ دیکھیں کہ موجودہ حکومت اسپیشلی تحریک انصاف کی حکومت کے منشور میں، اور جیسے کہ باقی صوبوں میں دیکھ رہے ہیں، احساس کا عمل بھی جو ہے وہ جاری ہے. تو کیا 6 ماہ ہو گئے ہیں؟ پہلے ہم ذرا بات کر لیتے ہیں قانون سازی کیا ہوئی ہے عوام کے لیے، کوئی نئے یعنی قراردادیں. ایک تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ آئینی عبوری صوبہ جو ہے اس کی پوزیشن کہاں تک پہنچی ہے، پھر قانون سازی میں کسی قسم کی رکاوٹیں تو نہیں ہے؟ کیا قانون سازی کی جا رہی ہے آنے والے دنوں میں گلگت بلتستان کی عوام کے لیے؟ اور جو آئینی عبوری سیٹ اپ ہے وہ آپ کیا سمجھتے کب تک جو ہے وہ فائنلی گلگت بلتستان کی عوام کو ملے گا؟ جی، عبوری آئینی صوبے
پہ ہماری وفاق میں بھی پرائم منسٹر صاحب نے ایک کمیٹی بنائی جس کی ہماری 2-3 میٹنگز ہو چکی ہوئی ہیں. اس سے پہلے ہم نے اپنی ادھر ایک میٹنگ کمیٹی بنائی جس میں اپوزیشن کی تمام پارٹیز کو ہم نے شامل کیا, اور پھر جوائنٹلی ہم نے ایک قرارداد لے کے آئے اسمبلی میں, اور اس کو اسمبلی سے ہم نے پاس کروایا. اور پھر اس کے اوپر جب ہم نے ایک ڈرافٹ جمع کرنا تھا, وہ بھی پورا جو پارلیمانی پارٹیز ہیں اسمبلی میں اپوزیشن, کیونکہ یہ کسی ایک پارٹی کی تو بات نہیں ہے, یہ گلگت بلتستان کی بات ہے, پاکستان کی بات ہے, گلگت بلتستان کے عوام کی بات ہے, اور ایک مضبوط پاکستان کی بات ہے. تو اس پر ساری پارٹیز, مجھے انتہائی خوشی ہے کہ وہ سب ایک پیج پہ تھیں, اور ہم لوگوں نے کنسنسس کے ساتھ ایک ڈرافٹ جمع کروایا. اور اس کے بعد ہماری جو میٹنگ کی ایک ریکویسٹ آئی تھی لا ڈپارٹمنٹ سے اور کشمیر کی منسٹری کے کشمیر افیئرز اینڈ جی بی جو منسٹری ہے اس کی طرف سے. تو پچھلے 2 مہینے, جب آپ کو پتا ہوگا کہ پرائم منسٹر صاحب تقریباً کو 55-60 ڈیز کچھ دن پہلے انہوں نے جی بی ڈیولپمنٹ پیکج کی اناؤنسمنٹ کی تھی. تو اس کے بعد ہمارے پاس بہت کم ٹائم تھا. ہم نے ان کی فیزیبلٹیز کرنی تھی, ان کے پی سی ونس بنانے تھے, ان کو فارمز کروانے تھے, ان کو اپروو کروانا تھا, اور ان کو بجٹ کرنا تھا, ہم نے پی ایس ڈی پی میں شامل کروانا تھا. تو یہ ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج ہے. اور پھر ہم نے اپنا بجٹ بھی دینا. تو یہ 3 سے 4 مہینے پرائم منسٹر صاحب کے اعلان سے پہلے اور پھر اس کے بعد تک ہماری پوری جو محنت تھی وہ اس ڈیولپمنٹ پیکج کے اوپر تھی. اور الحمدللہ یہ مجھے بتاتے ہوئے انتہائی خوشی ہوتی ہے کہ ہمارے تقریباً سارے کے سارے پروجیکٹ جو پرائم منسٹر صاحب نے اعلان کیے وہ ہمارا بجٹ ہو گیا. 165 بلین کا لگ بھگ میرے خیال میں یہی فگر ہے جو پی ایس ڈی پی کے پروجیکٹس ہو گئے. اس کے بعد 110 بلین کے ہمارے پی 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 موڈ کے جو پروجیکٹس ہیں, اب ہم پی ایس ڈی پی سے فارغ ہو گئے, تو اب انشاءاللہ تعالی ہم ساری انرجی اس کے اوپر شفٹ کر دیں گے. اور جو ریمیننگ ہمارا پیکج تھا, جو پچھلے دور میں جو پروجیکٹس پی ایس ڈی پی کے اپروو ہو کے جو بجٹ نہ ہونے کی وجہ سے التوا کا شکار تھے, ان کو فنڈ کے, جس میں ہیزل ہے, جس میں شگرتن ہے, اور اس کے ساتھ پھر کیا کہتے ہیں سکردو روڈ کی بہت بڑی فنڈنگ ہم لوگوں نے اس پہ برابر کی ہوئی. پھر اے ڈی پی کے اندر کے اوپر ہمیں کافی فنڈ ملا, اور اسی کی وجہ سے آج الحمدللہ ہم ایک پہلی دفعہ گلگت بلتستان کا جو بجٹ ہے وہ 1 خرب کے ہدف کو قبول کر کے 105 کا ہم نے بجٹ پیش کیا. تو یہ ساری ہماری جو مصروفیت تھی اس کی بدولت ہم نے خود ایکسکیوز کیا تھا کہ بجٹ کے بعد انشاءاللہ تعالی بیٹھیں گے, ڈرافٹ جس وقت ہم فائنلائز کریں گے تو ہم دوبارہ ادھر آ کے ہمارے جتنے بھی پارٹیز ہیں, جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں, ان کو دوبارہ ہم ایک پیج پہ لے کے آئیں گے, اور انشاءاللہ تعالی فائنل ڈرافٹ جس وقت سبمٹ کریں گے تو اسمبلی سے پاس ہوگا. اور یہ میں بتاؤں کہ پرائم منسٹر صاحب اس پہ کمیٹڈ ہیں, پاکستان تحریک انصاف اس میں کمیٹڈ ہے, اور مجھے امید ہے کہ جس کمٹمنٹ کا دوسری پارٹیز نے یقین دلایا ہوا پاکستان کی خاطر اور گلگت بلتستان کی خاطر, وہ اپنی پوری کمٹمنٹ پوری کریں گے, اور یہ انشاءاللہ تعالی گلگت بلتستان آئینی طور پر پاکستان کا حصہ ہوگا. صحیح ہے. اچھا, ایک طرف اگر ہم دیکھیں تو گزشتہ 5 سال کی اگر ہم بات کریں یا 10 سال کی بات کریں, جو بیسک یعنی اگر ہیلتھ کی بات کریں, ایجوکیشن کے اوپر بات کریں, یا بنیادی جو صاف پینے کے پانی یا سیوریج کا, یہ کیوں نہیں اس پہ کام ہو سکا؟ یا پریویس ہم نے دیکھا گورنمنٹ وہ بھی کہہ رہی ہے کہ ہمیں بہت بڑے بڑے ڈیولپمنٹ پروگرامس لے کے آئے ہیں, کوئی ایسے پروگرامس ایسے ہیں کہ جو آپ کو لگ رہا ہے کہ واقعی کوئی گلگت بلتستان کے عوام کے لیے کچھ ڈلیور ہوا ہے؟ جی دیکھیں, آپ کو پیسے اگر اے ڈی پی میں یا اے ڈی پی میں ملتے ہیں بجٹ, آپ نے اسکیمیں تو دینی ہے, آپ نے کوئی نہ کوئی اسکول تو بنانا, یا کوئی واٹر سپلائی کسی کو, یا کہیں پہ روڈ کی اسکیمیں تو آپ تو دیں گے. صحیح ہے. اب جو سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے حکومت کے لیے کہ وہاں پہ سروس اسٹارٹ کی جائے, سروس ڈلیوری ہو. آپ نے ہاسپٹل دینا ہے تو آپ اس میں سروس اسٹارٹ کریں تاکہ لوگوں کو اس کا فائدہ ملے. اگر سروس اس ہاسپٹل میں نہیں ہے تو پھر تو وہ اس طرح کے ہاسپٹل بنانا ہی ضیاء, صرف بلڈنگ کی حد تک, صرف بلڈنگ کی حد تک. اور پھر جو ظلم ہوا وہ یہ ہوا کہ جب ان کے پاس آپشن تھی ٹیچرز لینے کی, آپ کو پتا 4,000 ٹیچرز اس وقت مسنگ ہیں. 4,000 بہت بڑی فگر ہے. گلگت بلتستان کی آبادی جو 2 ملین کی ٹوٹل پاپولیشن, اور ٹوٹل 50,000 ہمارا ٹوٹل ملازمین کی تعداد ہے, چھوٹا بڑا سب ملا کے اس کا, اور تقریباً 50,000 پلس بچہ اسکول سے باہر ہے, جس بچے کو اسکول میں ہونا چاہیے.
تو اب اس کے اوپر 4000 اس وقت ہمارے پاس PC4 کے حساب سے سیٹس مسنگ ہیں ٹیچر، صرف ٹیچرس کی، اس میں LDC UDC کیشر یا جو گریڈ 1 ہے وہ ہم نے ایڈ ہی نہیں کی، صرف اور صرف ٹیچر. ہمارے پاس اس وقت پچھلی حکومت کے 500 کے قریب اسکول جو انڈر کنسٹرکشن ہے، اب اس کا 4000 ملازمین اور بنتا تو 8000. اور جب ان کو جاب ملی انہوں نے 470 رننگ کلاس 4 ان کو ترجیح دی. 10 ہزار بندہ انہوں نے بھرتی کیا صرف اور صرف اپنی سیاست چمکانے کے لیے، پولیٹیکل کمٹمنٹس پوری کرنے کے لیے، اور اس امید سے کہ یہ جو ملازمین کی بندر بانٹ کریں گے تو یہ دوبارہ ہم ووٹ کر کے ان کو میں کہتا ہوں انہوں نے ظلم کیا عوام کے ساتھ. کیا احتساب کا کوئی عمل ہوگا گلگت بلتستان میں؟ یا بالکل ہوگا اور انشاءاللہ تعالی ہوگا. ہم پچھلے 6 مہینے میں ہم اتنے سخت مصروف رہے اور پرائم منسٹر صاحب جس رفتار سے کام کرتے ہیں تو ہمیں صرف وہ پیس برابر کرنے میں ہمیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ دن ہے یا رات ہے. اور الحمدللہ اور ہمیں یہ بھی جو اپوزیشن بتاتی کہ جی بھی ڈیولپمنٹ پیکج وہ کہتے کہ جی کراچی کا پیکج اناؤنس ہو گیا، ادھر کا پیکج اناؤنس ہو گیا، لیکن ہمیں پرائم منسٹر صاحب نے جب کہا اور ان کی کمٹمنٹ کے اوپر ہمیں پورا بھروسہ تھا. تو جب ہم PC1 لے کے گئے تو ہمیں اس وقت پتہ چلا کہ ہم سے پہلے جو سال جو پیکیجز جو اناؤنس ہوئے تھے وہ اس وجہ سے پورے نہیں ہو کہ وہ جو پروونشل گورنمنٹ PC1 نہیں لے کے آ رہی تھی اور ہم تقریباً اپنے سارے پروجیکٹس لے کے آ گئے. اور اس کے بعد جیسے آپ نے 4G کا کہا، 4G کی اب جو بینڈ وڈتھ ہے اس کی آپشننگ ہے اور یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں تھا. اور میں حیران ہوں کہ آج سے پہلے نہ کسی صوبائی حکومت نے اس ایشو کو اٹھایا، نہ کوئی ڈیمانڈ کی. جب PMLN کی گورنمنٹ ادھر تھی اور نیچے جس وقت ان کے پرائم منسٹر تھے PMLN کے، بڑے اچھے ان کے مراسم تھے. تو یہ ان کی ترجیحات ہی نہیں تھی. ایجوکیشن میں سمجھتے ان کی ترجیحات، ہیلتھ سروسز ان کی ترجیحات نہیں تھی. ہاں کنسٹرکشن ان کی ترجیحات ہوں گی کہ ان کو شاید کمیشن ملتا تھا. اسکول بنانا ان کی ترجیحات ہو سکتی ہیں، لیکن وہاں پہ ٹیچرز اپوائنٹ کرنا اور ایجوکیشن ایک سسٹم سٹارٹ کرنا یہ شاید ان کی ترجیحات میں نہیں تھا. ہاں ٹیچر سے بھی زیادہ بھرتی ان کو گریڈ 1 کی زیادہ تھی کہ وہ شاید بھرتی ہو جائے، ان کو ووٹ کرے اور ان کے بندے بھرتی ہو جائے. بالکل اسی حساب سے انہوں نے کنٹینجنسی بجلی میں کے محکمے میں، ورکس کے محکمے میں تباہی مچا دی. اچھا اگر ہم ڈلیوری کی بات کریں اور گراس روٹ لیول پر جب ہم بات کرتے ہیں ڈلیوری کی، اس میں جو بلدیاتی الیکشن ہے وہ نرسری کا رول پلے کرتے ہیں کسی بھی پولیٹیکل سسٹم میں. تو گزشتہ آپ نے دیکھا کئی دہائیاں شاید گزر گئی ہیں گلگت بلتستان میں جب سے اس 2004 یا 2003 سے شاید الیکشن نہیں ہوئے، بلدیاتی الیکشن نہیں ہوئے. ایون ابھی KPK میں بھی الیکشن ہو رہے ہیں، پنجاب میں بھی بلدیاتی الیکشن ہونے جا رہے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بلدیاتی الیکشن ہوں گے، یا جو یہ کہا جاتا ہے کہ ممبر جو لیجسلیٹو اسمبلی ہوتا ہے MLA وہ سب سے بڑی رکاوٹ ہوتا ہے، تو کیا خالد خورشید صاحب ممبرس کی پریشر میں آ جائیں گے یا بلدیاتی الیکشن کروا لیں گے؟ یہ ہمارا وعدہ ہے انشاءاللہ تعالیٰ ہم الیکشن کروائیں گے بلدیاتی. اور ہم آپ نے جب کہا تھا کہ آئین سازی، اس وقت ہم بلدیاتی ایک نظام کو جو کہ ہمارے اپنی ثقافت، ہماری اپنی کمیونٹی معاشرت کے ساتھ جو اس کی بالکل ایک عکاس ایک بلدیہ لے کے آنے کے اس میں کام کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ہی ہماری یہ لیجسلیشن پوری ہوگی اسی وقت ہم الیکشن پہ جائیں گے. اور پرائم منسٹر صاحب کے واضح اس کے اوپر احکامات ہیں اور وہ بلدیاتی نظام کے اوپر بلیو کرتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ جس سطح پہ جو فیصلے ہونے چاہیے وہ پاور اسی سطح پہ ہو تاکہ بہتر فیصلے ہوں، جلد فیصلے ہوں، عوام کی بہتر رہنمائی بھی ہو، بہتر ریلیف بھی ہو. اور اگر سب پاورز ہم GB اسمبلی کے اندر رکھیں گے تو وہ عوام کے ساتھ بھی زیادتی اور اس ممبر کے ساتھ بھی زیادتی جو GB اسمبلی میں بیٹھا ہوا. پھر انشاءاللہ تعالیٰ ہمارا وعدہ یہ انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ آپ کا جتنا ایریا ہے ہم یہ دیکھیں تو اس میں بلدیاتی الیکشن نہ ہونے سے عوام کے بنیادی مسائل بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں پہلے قانون سازی کرنی پڑے گی پھر بلدیاتی سیٹ اپ. اور اس دفعہ جو اپوزیشن ہے اگر اس پہ بات کر رہی ہے کہ جیسے آپ نے بھی کہا کہ پہلے بھی بہت سے اعلانات ہوتے ہیں، تو قانون سازی یا بجٹ میں بھی کسی چیز کے شامل نہ کرنا، تو آپ سمجھتے ہیں کہ پھر بھی اس پہ کام ہوگا؟ ہم نے بجٹ پہ بالکل رکھا ہے اس کا پیسہ. اور ہم یہ شاید یہ ہو کہ یہ ہماری ایسٹیمیٹ سے کاسٹ تھوڑا اوپر جائے، لیکن ہم نے بلدیاتی الیکشن کے لیے پیسہ بجٹ کیا ہوا. اور ہم نے جو بلدیاتی ممبر کا جو پیسہ ہے وہ بھی ہم نے بہت زیادہ انکریز کیا.
اور بجٹ الیکشن کرانے میں ہم 100% کمیٹیڈ ہیں، اور انشاءاللہ تعالی یہ وعدہ ہے ہمارا کہ یہ بلدیاتی الیکشن ہم ہر حال میں کرائیں گے. رہی بات اپوزیشن کی، تو اپوزیشن میں کہتا ہوں پی ایم ایل این اور پی پی کوئی اعتراض نہیں. یہ جو دو ٹینیورز انہوں نے گزارے ہیں، انہوں نے دونوں ٹینیورز میں نہ بلدیاتی الیکشن کروائے، بلکہ وہ بلدیاتی فنڈ ان کے ممبرز نے ایک پولیٹیکل برائب کے طور پہ استعمال کیا اور اپنی مرضی سے اس کو خرچ کیا، اور نہ کوئی اکاؤنٹیبلٹی رکھی، اور لوگوں کو بھی اس کا کوئی جو گراس روٹ پہ میں سمجھتا ہوں اس کو فائدہ یا بینیفٹ نہیں ہوا، بہت زیادہ مس یوز. یعنی بلدیاتی الیکشن 2021 میں مشکل ہوں گے یا سمجھتے ہیں کہ ہو سکتے ہیں؟ بالکل ہو سکتے ہیں. ہم اس بجٹ کے بعد اب ہمارے پاس ٹائم ہے، اور ہماری جو دوسری پرائرٹیز ہے اس میں سے مین پرائرٹی یہ ہے کہ جو ہی لیجسلیشن کریں گے اکتوبر سپٹمبر ایون نومبر میں بھی ہمیں جانا پڑا، ہم انشاءاللہ تعالی الیکشن میں چلے جائیں گے، بلدیاتی الیکشن. بہت شکریہ خالد خورشید صاحب آپ کا. اور اگر ہم لاسٹ کوشچن کی طرف جاؤں گا، ایک تو جو اس وقت ٹورسٹ اسپیشلی گلگت بلتستان کا رخ کر رہے ہیں، ایک تو کووڈ-19 کے حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں اسپیشل SOPs بھی لاگو کی جا رہی ہیں، اور دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو ظاہر ہے ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں متاثر بھی ہوئی ہے. گلگت بلتستان کے جو نوجوان ہیں یا جو لوگ جو جن کا روزگار ہی جو ہے ٹورزم کے ساتھ منسلک ہے، ان کے لیے اب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ٹورزم انڈسٹری کچھ اوپن ہے، اور ٹورسٹ کو کیا کرنا چاہیے، اور گلگت بلتستان کی عوام کو کیا کرنا چاہیے اس حوالے سے؟ ہماری اس پہ میٹنگ ہم نے کی تھی، کیونکہ کچھ جب ہماری فلائٹس آپ کو پتہ ہے لاہور سے ہم نے ڈائریکٹ اسٹارٹ ہوئی تھا پرائم منسٹر صاحب کے آرڈرز پہ، کراچی سے فلائٹ ڈائریکٹ گلگت اور سکردو میں لاہور سے اسٹارٹ ہوئی، جس کی وجہ سے ٹورسٹ کا جو آمد ہے پورے ملک سے یہاں پہ ایک دم بہت بڑھ گئی. اور ریسنٹلی گلگت میں اس وقت جو پازیٹیوٹی ریشیو ہے وہ پورے پاکستان میں سب سے زیادہ. صحیح. آج ہم نے جو میٹنگ کی اس کے اوپر ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ایک تو جو SOPs ہیں اس کو ہم دوبارہ سے امپلیمنٹ کریں گے، انفورس کریں گے، اسپیشلی بڑے شہروں کے اوپر گلگت ہے اور جو جتنی بھی ٹورسٹ ڈیسٹینیشنز ہیں. اور SOPs میں آپ نے ماسک پہننا، ہاتھ نہیں ملانا، سوشل ڈسٹینسنگ رکھنی ہے. اور یہ سب ہم اس لیے کر رہے ہیں تاکہ ہمارے جو جتنے بھی لوگ ہیں جن کے بزنسز پچھلے 2 سال سے سفر ہیں، میری حد الامکان کوشش اور جو خواہش ہے وہ یہی ہوگی کہ ان کے بزنسز افیکٹ نہ ہو، اور یہ سب کے سب کھلے اور ہم اپنی SOPs کے اوپر پراپر فالو کریں تاکہ اس ریشیو کو ہم نیچے تک لے کے. دوسری چیز جو ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم ویکسینیشن کو تیز کر دیں، اور ود ان 1 to 2 months ہم گلگت پورے کو ویکسینیٹ کر دیں، تمام بزنسز کو، تمام اسکولس کو، تمام جتنے بھی مطلب ہاؤس ہولڈز ہیں ان سب کو جو ایلیجبلٹی کی ایج پہ. اس کے بعد ہنزا اور سکردو گلگت ہماری جو مین پاپولیشن ہے وہ اس ایریا میں جو مین ٹورسٹ ڈیسٹینیشنز ہیں ان کو ہم ویکسینیٹ کریں. اور شکر الحمدللہ جو ایک چیز ہے گلگت بلتستان میں پازیٹیوٹی ریشیو ہائی ہے، لیکن سارے ایسمٹمیٹک ہیں. مائلڈ سمٹمس کے ساتھ ایک چھوٹی تعداد وہ اس وقت ہاسپٹلائز ہوئی ہے، لیکن بالکل کنٹرول میں بہتر. تو گلگت بلتستان میں اس حوالے سے شاید لوگوں کی امیونٹی بہت بہتر ہے، لیکن ہم انتہائی سخت اس کے اوپر اسٹیپس لے رہے ہیں کہ کچھ 2 مہینے کے اندر ہماری خواہش ہے کہ گلگت بلتستان کو ویکسینیٹ کیا جائے تاکہ بلا خوف و خطر اور کوئی قیمتی جان کو ضائع کیے بغیر ہم اپنے جو ٹوریزم کا کام جتنے بھی ہمارے بزنسز ہیں وہ آپریٹ کریں. بالکل خالد صاحب، اگر ہم اوور آل دیکھیں تو پاکستان میں یہ واحد خطہ ہے جہاں پہ ہمیں 10 ڈسٹرکٹس میں 10 مختلف لینگویجز نظر آتی ہیں، ڈفرینٹ کلچرز نظر آتے ہیں. وہ ایک گلدستہ پیش کر رہا ہے. پھر ہم اگر اوورسیز پاکستانیوں کی بات کریں تو گلگت بلتستان کے عوام یہ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ جو سمندر پر پاکستانی کام کرتے ہیں اس میں گلگت بلتستان کا کوٹا یا رول کیا ہے یا ہونا چاہیے. اور پھر اسی طرح جب یہ ایریاز ہیں ان کی جو لینگویج ہے، کلچر ہے، اس کی پروموشن کے لیے ابھی تک گورنمنٹ اس حوالے سے جو ہے وہ کیا اقدامات کر رہی ہے؟ پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ اس پہ بھی بات ہوئی تھی، اور انشاءاللہ تعالی اوورسیز کا جو بھی کوٹا ہوگا اس پہ گلگت بلتستان کو بھرپور نمائندگی بھی ملے گی. اور ہمارے یہاں جتنے بھی لیبر ہیں اس کو ہم لوگ اس قابل ہوں گے کہ دنیا کے مختلف ملکوں میں بھیجیں اور وہ ریونیوز پاکستان کے لیے کما کے بھیجیں اور اپنے گھر کو بھی سپورٹ کریں.
दूसरी जो चीज, और इसी के लिए हमने अब अपने बजट में एक जो चीज रखी है वो पॉली टेक्निकल इंस्टीट्यूट में जो टेक्निकल ट्रेनिंग्स है उसके लिए हम लोगों ने बजट रखा हुआ, ताकि ये एहसास प्रोग्राम के साथ भी हम करेंगे। जितनी हमारे जो घराने हैं जिनको मदद की जरूरत होगी उनके बच्चों को हम ट्रेनिंग्स देंगे, और जब हमारे पास अगर ये कोटा अवेलेबल होगी तो सबसे पहले तरजीह भी हम इन फैमिलीज को देंगे ताकि वो बाहर जाएंगे और इंशाअल्लाह ताला अच्छा रोजगार कमाएंगे। इसके अलावा जो एक चीज मैंने मिस की, जो हम इस दफा इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं, हमारे यहाँ पे चूंकि एरिया बहुत बड़ा है और हर जगह पे इस वक्त गवर्नमेंट स्कूल्स बनाने की पोजीशन में भी नहीं है, तो प्राइमरी से जो मिडिल का जो ट्रांजिशन है वो उस पर ड्रॉप आउट बहुत ज्यादा होता है, और स्पेशली गर्ल्स एजुकेशन में। कि जो प्राइमरी से मिडिल की तरफ जो बच्चियां पढ़ने जाती हैं तो अक्सर स्कूल करीब ना होने या उस गांव में ना होने की वजह से वो उनकी एजुकेशन ड्रॉप हो जाती है, क्योंकि गांव में पैराफ्रेज में आप जाएं तो अगर तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट कोई अवेलेबल नहीं है, और फिर फाइनेंशियल इतनी वो गुंजाइश नहीं होती है कि वो कोई कैब या कोई सुजुकी इस तरह की हायर करे जो पिक एंड ड्रॉप कर सके स्टूडेंट्स को। तो हम एक जिस तरह हेल्थ यूनिवर्सल इंश्योरेंस लेके आ रहे हैं, इस तरह एक मिडिल क्लास के लिए जो मिडिल स्कूल है उसमें 6th 7th 8th ग्रेड में हम एक यूनिवर्सल स्कॉलरशिप लेके आ रहे हैं। आप इसको ट्रांसपोर्ट के उस पर भी कह सकते हैं कि हमारा मेन मकसद टारगेट वही है। इनिशियल अभी आइडिया हमारा यही है, जो पॉलिसी हमने अभी बनानी है कि जिस गांव में मिडिल स्कूल है, जिस गांव में मिडिल स्कूल नहीं है, वहाँ की बच्चियां जब दूसरे गांव में पढ़ने के लिए अगर वो जाना चाह रही हैं, और जो बच्ची पढ़ रही हो हम उसको 1200 रुपीज पर मंथ हम स्टार्ट करें, और हम जो बच्चे हैं उनको 1000 हम स्टार्ट करें, और हमारी जितनी भी इस वक्त की फिगर है हमने उसके हिसाब से बल्कि उससे ज्यादा भी बजट किया है, इस उम्मीद के साथ कि जब हम ये स्कॉलरशिप स्टार्ट करेंगे तो जो बच्चियां या बच्चे प्राइमरी से आगे अपनी एजुकेशन कंटिन्यू नहीं कर सके, इस स्कॉलरशिप के बाद इंशाअल्लाह ताला वो आएंगे और अपनी एजुकेशन कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, करंट अफेयर स्पेशल प्रोग्राम आपने देखा, मैं इस वक्त मौजूद था गिलगित बल्तिस्तान में वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद साहब के साथ, और हालिया एक बजट भी पेश किया गया गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए, और तहरीक इंसाफ का ये पहला बजट था। इसके साथ साथ जो 5 साल जो डेवलपमेंट प्रोग्राम है गिलगित बल्तिस्तान के लिए वज़ीर आज़म की तरफ से, वज़ीर आज़म विजन, उसमें भी हम देख रहे हैं कि टूरिज्म पे बहुत सी बात की गई, उसमें सी पैक के हवाले से भी कुछ प्रोजेक्ट्स हैं, और साथ साथ हम देख रहे हैं कि डैम्स भी गिलगित बल्तिस्तान बनाए जा रहे हैं। जो आवाम के मसाइल थे हमने उन पर भी बात की कि सबसे अहम इशू अगर हम देखें लोड शेडिंग, सीवरेज का निज़ाम और साफ पीने का पानी का मसला था, इंटरनेट के हवाले से ये तमाम पर अगर हम बात करें, हेल्थ की भी अगर बात करें, एजुकेशन की भी बात करें, रास्ता सड़कों की भी बात करें, तो ये तमाम तर चीज़ें अभी हमें बजट में नज़र आ रही हैं। हम उम्मीद भी की जा सकती है कि अब जो मौजूदा हुकूमत है जिस तरीके से आवाम की इनसे उम्मीदें हैं वो उम्मीदों पर जो है पूरा उतर सके। जाते जाते मैं आपसे यही कहूँगा कि आप गिलगित बल्तिस्तान ज़रूर जाइए, इंतहाई खूबसूरत तीनों डिवीजन्स वहाँ पर इंतहाई खूबसूरत हैं, लेकिन 2 चीज़ों का आप लाजमी ख्याल रखिए। एक SOP का ज़रूर ख्याल रखिए जो इस वक्त कोविड-19 के हवाले से है। गिलगित बल्तिस्तान की आवाम हम देख रहे हैं कि वो वेलकमिंग है, वो इंशाल्लाह आपको वेलकम भी करेंगे। साथ साथ आपने गंदगी